السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں اس ٹائم صبح کا ٹائم ہے اور یہ دواران دی منڈی لگی ہوئی ہے. منڈی میں پہنچے ہوئے ہیں, یہاں لوگ خرید و فروخت کر رہے ہیں جانوروں کی اور اپنی اپنی جانور کو لے کے اپنے اپنے مصروف ہیں یہاں پہ لوگ. یہ دیکھیں میلہ لگا ہوا ہے, جانوروں کی خرید و فروخت ہو رہی ہے. ہر طرف لوگ خرید و فروخت میں مصروف ہیں.